Dosto, I welcome you in the second part of the conversation in Two's company with Shima ji. Thank you. Shima ji, जी जी ये फूल काफ़ी बेताब है और मैं भी बेताब हूँ, मैं लगा लूँ इसको अपने बालों में. और ये बता रही है बात कि आप कितनी यू कीप ट्राइंग, यू नेवर क्विट. मैं बात करूँगी अब आपके टेलीविज़न के साथ आपके प्रोजेक्ट्स, थिएटर के साथ आपका ताल्लुक़ और फिर वो परफॉर्मेंसेस जो आपने देही इलाकों में जाके की. किन एक्टर्स के साथ आप, मुझे याद है मैं एक सेशन में आपके साथ थी, मेरा एजाज़ 2017 या 18 की बात है. और हाँ पूरा वहाँ पर बैठे थे 400-500 लोग. यूथ कन्वेंशन था. हाँ. यूथ आई एम टॉकिंग अबाउट सम अदर, जिसमें वो थिएटर हाल मुस्तकबिल को इस किस्म की बात थी और हमारे साथ एक और साहब भी थे. पर आई रिमेंबर इन 10 मिनट्स आपने पूरी जो हिस्ट्री है थिएटर की कि आप कौन ओरिजिनल प्लेस पहले लिखते थे, कौन क्या करते थे. तो एक आपके मुझे ये मालूम है कि एक डाटा बैंक है आपके पास पाकिस्तान के थिएटर के मंजरनामे के बारे में, टेलीविज़न के बारे में. सो कुछ इसी तरह की हिस्ट्री को भी टच करते हुए और टेलीविज़न में किन लोगों के साथ काम किया, थिएटर में किन लोगों के साथ काम किया, ख़ुद कैसे अपने इदारे को बिल्ड किया, कुछ थोड़ा ऐसे करके बात करते चलते हैं. अगर तो आप इब्तिदा टीवी से करना चाहेंगी या तहरीक से? टीवी का तो इस तरह से हुआ कि इट हैपन बाय चांस रियली. मुझे याद है कि हमारे दोस्त थे इमरान असलम. इमरान असलम ने एक खेल लिखा था एंड ही केम टू मी एंड खालिद एंड सेड कि मैं चाहता हूँ कि आप दोनों इसमें काम करें. आई हैड नॉट वर्कड इन टेलीविज़न बिफोर. तो बट of course, I mean, television is a medium which gives you so much exposure. You know, करोड़ों की तादाद में लोग देखते हैं ना. थिएटर कितने लोग देख लेते हैं, आप कितनी भी दफ़ा कर लें. तो उसका चार्म तो था और उनकी स्क्रिप्ट बहुत अच्छी थी. मतलब और कैरेक्टर्स जो हमें मिले, खालिद को भी और मुझको भी. ये मैं बात कर रही हूँ 1984 शायद 84 की. एक सीरीज़ थी दस्तक नाम से जी. तो उसमें उसने जो हमको रोल्स दिए, दे वाज वेरी वेरी नाइस रोल्स. एंड पीटीवी पे वो होते थे शहजाद खलील जी. वो प्रोड्यूसर डायरेक्टर. टीवी में तो प्रोड्यूसर ही कहलाता है बेसिकली, तो वो डायरेक्टर ही होता है. तो उसने बहुत अच्छा खेल बनाया, बहुत अच्छी सीरीज़ बनी. इट वाज क्वाइट अ हिट एंड द कैरेक्टर्स वर वेरी नाइस, सो आई एंजॉयड इट एंड इट गेव अस अ लॉट ऑफ पब्लिसिटी. क्योंकि थिएटर तो हम पहले से कर रहे थे ना, वो तो हम बताएंगे आपको कि थिएटर हम कब से कर रहे. तो ये एक नई चीज़ आई और हमने किया. उसके बाद एक और थे गज़नफ़र अली. उनका अपना एक चैनल था, इंडस शायद कहलाता था. वो उन्होंने काफ़ी चीज़ें की जिसमें हमने काम किया, शॉर्ट प्लेज वगैरह. एंड इट वाज ग्रेट फन बिकॉज गज़नफ़र वाज वेरी इंक्लूसिव. वो अगर आपको से काम करवाता था तो आपके हर आइडिया को भी और आपके सजेशंस और एंड ही वुड लीव द इट अप टू यू टू एक्ट व्हाट द वे यू वांट टू. सो वो हुआ. फिर मुझे एक और साहब, क्या नाम था, असगर नदीम सैयद, उनका ये नाम था. उनका एक स्क्रिप्ट मिला जो कि बना, एक लंबी सीरीज़ बन गई. मैं पहले तो मेरा इतना मुख्तसर सा उसमें रोल था, मगर वो चांद ग्रहण नाम से जी. और वो रोल आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता गया. तो वो भी बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस. हाँ, एक्सपीरियंस भी. Maybe experience was not so good because actually TV can never be a good experience, you know, because it's very tedious work. I find it very tedious, and you are not in control of yourself, of your what you do. मतलब इट्स अप टू द कैमरा मैन. आपने आंसू भी निकाल दिए, आपने रो भी लिया, आपने और वो उसने लिया ही नहीं आपको. आप वहाँ पे इमोशनल हुए चले जा रहे हैं, मगर वो सीन निकल गया विदाउट एनी एक्सपोजर टू ऑन कैमरा फॉर यू. इस तरह की चीज़ें तो होती हैं. बट येस, दैट ऑल्सो वाज, आई मीन, दैट
was another hit. I mean, it's just luck and chance. मेरे ख्याल में इन चीज़ों का तो यही क्या कहा जा सकता है कि आज तक लोग मुझे उस रोल से भी याद करते हैं. क्या आप जान ग्रहण में बिहारी औरत का रोल किया था? कोई कहता है बंगाली औरत का, कोई बिहारी, because actually they were themselves confused कि ये बिहारी वो दिखाएं इस औरत को या बंगाली दिखाएं. Yes. Okay. The script writer was totally confused and तो कभी मुझे कहते थे नहीं बिहारी एक्सेंट कर लें, कभी कहते थे बंगाली एक्सेंट कर लें, कभी बिहारी दिख जाए, कभी बंगाली दिख जाए. So it was total confusion. But it was fun. I mean, I enjoyed it. And I want to tell you that I'm an overseer child. I'm Saudiya. And people, the whole Indian Pakistani community in that province used to love your acting, particularly your eyes. खैर उसका तो मैं अब क्या क्रेडिट लूँ, एक्टिंग का क्रेडिट ले सकती हूँ. पर ये I mean I wanted to say this. Thank you. फिर आप बता रही थी कि हाँ, तो इस तरह से टीवी पे फिर बात चलता रहा, ऑफ एंड ऑन काइंड ऑफ ए थिंग. मगर बहुत ज़्यादा काम मैंने टीवी पे नहीं किया है, मतलब कम ही रहा. और अब ये है कि जो भी स्क्रिप्ट आता है इट्स टू हॉरिबल. क्यों? क्योंकि क्या है, कोई एक बहुत ही ईवल किस्म की सास कि खामखा अपनी बहू पे जुल्म किए चली जा रही. तो मैंने एक आध दफ़ा पूछा भी, भाई ये सास क्यों बहू पे जुल्म कर रही है? कोई वजह होगी, चाहे इसकी ज़िंदगी में कोई तकलीफ़ है, इसके बचपन का कुछ तो आप जस्टिफाई करें कि एक औरत क्यों जुल्म कर रही है दूसरी औरत पे. नहीं, वो उसमें वो इंटरेस्टेड नहीं है. दे जस्ट वांट टू शो जुल्म. ये कौन दीवाने लोग हैं जो हिम्मत करते हैं ऐसे पार्ट्स आपको देने की? ऐसे ही स्क्रिप्ट्स होती हैं आजकल. इट्स नॉट कि वो मुझे, मैं हैरान ही हूँ कि वो मैं तो ले आते कहती हैं हूँ कि आपके भाई पास. मुझे रोल करना है, आई वांट टू एक्ट ऑन टेलीविजन, बट दिस इज़ व्हाट इज़ देयर. आई मीन देयर इज़ नथिंग एल्स. बहरहाल तो टेलीविज़न का इतना, बस ये है कि हमने ख़ुद भी खासे प्लेस बनाए, सीरियल्स भी बनाई, जो कई उसमें कई प्लेस ने अवार्ड्स भी जीते, जो जैसे प्राइवेट प्रोडक्शन के लिए हुआ करता था कि यू नो दे वुड पे द बेस्ट, दे वुड से कि द फर्स्ट प्राइज टू अ प्राइवेट प्रोडक्शन. इस तरह की चीज़ें भी होती रहीं. या और आपने तहरीक के प्लेटफॉर्म से बहुत सारे लॉन्ग प्लेज या सीरियल्स प्रोड्यूस भी किए हैं. हाँ, लॉन्ग प्लेज, शॉर्ट प्लेज, सीरियल्स, म्यूजिक वीडियोस. या In fact, I would want to say कि I mean हमने म्यूज़िक वीडियो को एक और तरीके से प्रेजेंट किया, बिकॉज म्यूज़िक वीडियो जो जॉनर बन गया था वो was for the musician, कि वो म्यूजिशंस को आप दिखा रहे हैं, चाहे मर्द या और जो म्यूजिशियन है, सिंगर हो या जो बैंड है या जो भी, और उनका प्रमोशन और प्रोजेक्शन है ना म्यूज़िक वीडियो का. एंड आई फेल्ट कि इतने लोग उस ज़माने में तो बहुत देखते थे, अब तो शायद कम ही हो गया, मगर आई फेल्ट कि इट इज़ सो अनफेयर. लेट्स यूज़ दिस मीडियम टू से समथिंग. तो हमने फहमीदा की नज़मों पे म्यूज़िक वीडियोस बनाए. And it was not about the musicians or the compositions or any, it was about what the poem is saying. So that you're actually speaking through that. You know, you're giving what, you're talking about things that concern you. Violence on women हुआ, रेप हुआ, इस तरह की चीज़ें, मतलब जो उसकी शायरी थी उसको लेकर. टेलीविज़न पे आपको कभी ऐसा, चाहे वो कौमी चैनल हो या प्राइवेट चैनल्स हो, किसी सेंसर के दबाव का मुजाहरा हुआ चैनल्स की तरफ से? हाँ, बिल्कुल बिल्कुल. स्टेज पे तो खैर बहुत ज़्यादा, मगर टीवी पे तो ये कि दे आर नॉट इंटरेस्टेड इन द काइंड ऑफ वर्क आई वांट टू डू. मतलब फिर हमने जैसे नॉट टू लॉन्ग अगो एक पायलट बनाया और कहा, वी थॉट कि ये तो बहुत चलेगा, बिकॉज इट वाज लाइक अ थ्रिलर एज वेल. एंड इट्स अबाउट two girls who work as detectives to save women who are suffering from violence of different kinds. No channel was interested. क्योंकि दे सेड कि इसमें ग्लैमर नहीं है. आपके जो कैरेक्टर्स, जो एक्टर्स हैं, दे आर नॉट ग्लैमरस इनफ, दे आर नॉट वेल नोन इनफ, इस तरह की चीज़ें. सो देन आई गिव अप. ये रीसेंट टाइम हाँ, दिस इज़ नॉट टू लॉन्ग अगो, दिस इज़ अबाउट 6 years ago.
جبکہ یہ بہت اچھی اپرچونیٹی ہوتی ہے اگر اس طرح کی کانسیپچل انٹرٹینمنٹ تو اب کیا کرنے لگے ہیں لوگ، اب ان چیزوں کو یہ سوشل میڈیا والی اس پہ ڈالنے لگے ہیں، بیکاز یا او ٹی ٹی بھی کہلاتا ہے، تو وہ اس طرح سے ہو گیا ہے. تھیٹر کی طرف آتے ہیں. ہاں، دلچسپی تو میری تھیٹر میں کافی اسکول وغیرہ کے زمانے سے ہو گئی تھی، بیکاز اسکول میں ایکٹنگ کرتے تھے، کئی دفعہ بیسٹ ایکٹریس ایوارڈ وغیرہ لیا، تو آئی یوزڈ ٹو تھنک آئی ایم اے ویری گڈ ایکٹر. اور پھر کچھ دوست ملے اینڈ وی فارمڈ اے اسمال گروپ، اور ہم نے انگلش میں پلیز کیے. ہم انگریزی میڈیم رہے، کیا کریں، مجبوری تھی. لائک وی ڈیڈ پلیز لائک ویٹنگ فار گاڈو اینڈ آل ان انگلش. بیکٹ کے کافی کیے پلیز. پھر ہمیں لگا کہ یہ کیا ہم انگریزی میں کر رہے ہیں، ہم کو اردو میں کرنے چاہیے. پھر ہمارا شعور، تھوڑا سیاسی شعور بڑھتا گیا اس دوران، اور ون فیلٹ کہ ون نیڈس ٹو لک ایٹ دا انجسٹسز ان سوسائٹی. مطلب آئی فیلٹ کہ آرٹ ہیز ٹو بی ریلیٹڈ ٹو لائف نا. اینڈ لائف کیا ہے ہماری؟ لائف یہ ہے کہ غربت اتنی ہے، انفیئرنیس اتنی ہے، انجسٹس اتنی ہے، اینڈ وی نیور برنگ دیٹ ان دا فور فرنٹ. مطلب ٹی وی پہ بھی دیکھو تو بڑے بڑے گھر ہیں، بڑی بڑی بیگمات ہیں، اور یہ مطلب عام انسان کی زندگی کی تو ہم کبھی بات ہی نہیں کرتے. میں ہمیشہ یہ سوچتی تھی کہ ہم نے رشین لٹریچر پڑھا، ہم نے چائنیز لٹریچر پڑھا، ہم نے یورپین لٹریچر پڑھا، فرینچ لٹریچر. دیر آر سو مینی، موسٹ آف دا classics are about ordinary people and their lives, you know. جو لوگ سڑک پہ رہتے ہیں، جو عام انسان ہیں جو اس ملک کا. ہمارے یہاں جو رائٹرز ہیں اور جو بھی لٹریچر ہے، ایکسیپٹ فار تھنگس لائک ایک زمانے میں وہ تھی خدا کی بستی کر کے، اور اس طرح کے کوئی چند ایک لوگ ایسے لکھتے تھے جو کہ عام لوگوں کے بارے میں. ادروائز پتہ نہیں کون سے لوگوں کے بارے میں لکھا جاتا ہے. who are these characters that are shown on television? where do they exist? who lives like this? who dresses like this? who has, how many people in this country have these big massive houses? you know, اس طرح کی چیزیں. تو مجھے لگا کہ جو ہم بات کہنا چاہتے ہیں اپنی، ہماری جو سوچ بن گئی ہے، جو ورلڈ ویو ہے، وہ یہ ہے کہ تھنگز نیڈ ٹو ایوالو ڈفرینٹلی. معاشرے جو ہیں ان میں انصاف تو کہیں آنا چاہیے، کہیں اس کی بات تو ہونی چاہیے کم از کم، اس کے لیے جستجو تو ہونی چاہیے کہ انصاف ملے لوگوں کو نا. اینڈ دیٹ از ایکچولی واٹ لیڈ می ٹو تھیٹر، بیکاز آئی فیلٹ کہ میں نے عورتوں کے لیے کام کرنا شروع کیا، بیکاز آئی فیلٹ دا موسٹ اوپریسڈ پیپل ان دس سوسائٹی آر پور ویمن، ورکنگ کلاس ویمن. مگر ہم نے دیکھا کہ اگر ان کو ہم ایک کوئی کہانی سناتے ہیں اور اس کہانی میں ہم گا بھی رہے ہیں، ڈانس بھی کر رہے ہیں، اٹس آرٹسٹک، شاعری بھی ہے، کپڑے بھی ہیں، تو وہ اس کی اپیل اور اس کا امپیکٹ اتنا پاورفل ہوتا ہے کہ پیپل ہو آر ناٹ highly educated, who are not used to sitting and listening to seminars and papers being read and conferences, ان کے دل کو پہ اثر ہوتا ہے. اسٹوری ٹیلنگ ہیز دیٹ امپیکٹ نا. مطلب دس از ہیومن نیچر کہ آپ اپنی کہانی سنا رہے ہیں یا کسی اور کی کہانی سنا رہے ہیں، اور اگر آپ پوری سچائی سے سنا رہے ہیں تو دوسرے پہ اثر ہوتا ہے. مجھے یاد ہے جب میں چھوٹی تھی اور ہم لوگ فلم دیکھنے جاتے تھے تو میں ہمیشہ روتی تھی فلموں میں، بیکاز دے ور آلویز ٹریجڈیز، کہ ایک بچہ ہے اس کو اسٹیپ مدر مار رہی ہے تو دوسرے بچے کو کھانا کھلا رہی ہے، اور ہم آواز نکال بھوں بھوں کر کے رو رہے ہیں، اس کے بعد شرم کے مارے شکل نہیں دکھانا چاہ رہے کسی کو. تو اس سے کیا سمجھ میں آیا مجھ کو، اس سے یہ سمجھ میں آیا کہ یہ چیزیں ہم پہ اثر کرتی ہیں، کہانی، اسٹوری ٹیلنگ. And the power of storytelling and the magic of storytelling, whatever form it takes, is so deep کہ it stays with you. مطلب آج تک مجھے وہ سینز یاد ہیں جو کہ جن پہ میں روتی تھی بچپن میں فلموں میں یا کتاب پڑھ کے for that matter, you know. تو یہ چیز brought me to theatre کہ this is where you can touch people's hearts. And what do you want to do? You want to make a society which is
more equal, where there's more equality, where there's more justice, ना मतलब ये हमारी ख्वाहिश थी है. और यही हर इंसान यही चाहता है कि आपकी ज़िंदगी, अपनी ज़िंदगी भी अच्छी हो, मगर आपकी ज़िंदगी अलहदा से तो अच्छी नहीं हो सकती जब तक आपके माशरे में सबकी ज़िंदगी अच्छी ना हो. Because nobody is an island and you're not in isolation. So if your neighbor is suffering, तो you suffer as well, ना. तो you want to create a माशरा हो जहाँ पे इंसाफ हो, थोड़ा बहुत तो हो. तो वो चीज़ is what brought me towards performing arts, towards theatre, using theatre as a political method. So आपके लिए तो मज़ामीन वाज़े थे कि ये बात हमें कहनी है, तो खेल फिर कैसे चुने अपने लिए, क्या प्रोसेस होता था? देखो, मैं समझती हूँ दुनिया की लिटरेचर में ऐसे खेल हैं. From the classic, from Tolstoy to Dostoevsky to all the French writers to all the British writers. मगर हमारे यहाँ थिएटर उस तरह हो नहीं रही थी ना. नहीं, थिएटर नहीं, हमारे बचपन में तो हमने बहुत थिएटर देखा. हमारे बचपन में तो हमने कराची में बहुत थिएटर देखा. यहाँ पे अमेरिकन एम्बेसी थी, वहाँ पे ग्रुप्स आते थे. यहाँ पे मैं बात कर रही हूँ व्हेन कराची वाज द कैपिटल ऑफ पाकिस्तान. आई वाज लिविंग हियर इन दिस सिटी व्हेन इट वाज द कैपिटल ऑफ पाकिस्तान, एंड कराची वाज डायनामिक. मतलब अच्छे ग्रुप्स बाहर से, रॉयल शेक्सपियर कंपनी अपने ग्रुप्स भेजती थी यहाँ पे. इस तरह के हाँ, शेक्सपियर इतना गज़ब का हम लोगों ने देखा हुआ है कराची में होते हुए. फिर आहिस्ता आहिस्ता क्या हुआ कि दे स्टार्टेड सेंडिंग देयर नॉट सो हाई स्टैंडर्ड ग्रुप्स, बिकॉज यहाँ के हालात जिस तरह से, जैसे सियासत बनती गई और एक्सेप्टेंस जैसे कम होती गई, तो चीज़ें बदलती गई. बहरहाल मैं ये बात कर रही थी कि स्क्रिप्ट्स कहाँ से और दुनिया भर में हैं, और स्क्रिप्ट्स आपके इर्द गिर्द मुस्तकिल हैं. यू हैव स्टोरीज अराउंड यू. आप, वो आदमी बैठा हुआ है, उसकी एक कहानी है, वो लड़की वहाँ पे काम कर रही है, उसकी अपनी कहानी है. कहानियाँ तो हर तरफ हैं. यू जस्ट हैव टू टेक them and put them together and weave them and present them in such a way कि they become impactful and they become meaningful. और यही हमने किया. हमने कुछ कहानियाँ ली जो उन लोगों, औरतों की जिनके साथ हम काम कर रहे थे, और हमने बस उसको वीव इन कर दिया एक दूसरे के साथ, और हमने ऐसे ही किए कुछ प्लेज. उससे जो हमें देखा कि उसका जो इम्पैक्ट हुआ, दैट टॉट अस द मैजिक ऑफ थिएटर एंड द मैजिक ऑफ स्टोरी टेलिंग. कि वही बात कि रोना, ये कहना कह रही है तो मेरी कहानी आपको कैसे पता चली, और ये इस तरह की चीज़ें हैं. एंड देन जब हमने इस तरह के नाटक छोटे छोटे जब हमने इनको प्लेग्राउंड्स में करना शुरू किया, पार्क्स में करना शुरू किया, देहातों में जा कर के करना शुरू किया, लियारी में, औरंगी में करना शुरू किया, तो हमने देखा कि इसका कितना असर होता है. आज एक प्ले जो हमने 40 साल पहले किया था कहीं पे, आज उसका वो आदमी कहीं मुझे मिलता है, कहता है मैंने 40 साल पहले आपका वो वाला खेल देखा था और मैंने अपनी बीवी को जाके बताया था कि उस कहानी में ये था. इस तरह का दैट टचेस यू सो मच कि देखो लोगों के जहन में रह गया. सो आई थिंक performing arts have that power and that magic, because this is what happens to us also. तुम्हारी ज़िंदगी में भी ये होगा कि कहानियाँ तुमने सुनी, पढ़ी, देखी, जो कि इमेजेस बन के आपके दिमाग आँखों के सामने रहती हैं 50-50 साल तक, ज़िंदगी भर तक. अंजी खेला आपने? हाँ. अंजी तो एक सख्त खेल है ज़रा. हाँ, अंजी बड़ा, एक्चुअली अंजी एक ऐसा खेल था कुलसुम. विजय तेंदुलकर तो बहुत फेमस नाम थे उस ज़माने में, वो ज़िंदा भी थे, और वो भी बहुत पॉपुलर थे. और उनकी बेटी, do you know that she was also one, Priya Tendulkar. She was such a brilliant actress, and बहुत अच्छे उसने चीज़ें काम किए थे इंडियन दूरदर्शन के पर. very powerful. तो अंजी जो हमने पढ़ा, तो शुरू का उसका Act 1 is delightful.
you know, I mean with that sense of humor in it, کہ ایک لڑکی ہے جو کہ اس کی عمر بڑھتی جا رہی ہے اور خود طے کرتی ہے کہ میں خود اپنا شوہر ڈھونڈنے نکلوں گی کیونکہ میرے ماں باپ تو انٹرسٹڈ نہیں ہے کہ میں شادی کروں کیونکہ میں کماتی ہوں پیسے لا کے دے. اب دیکھو اٹس سو ریئل لائف جو آج بھی ہمارے معاشرے میں ہو رہا ہے کہ ایک لڑکی اس کی عمر بڑھ رہی ہے مگر کیونکہ وہ کما رہی ہے گھر میں پیسے دے رہی ہے پیرنٹس ڈو ناٹ وانٹ ہر ٹو گیٹ میریڈ کیونکہ پھر دین دے ول لوز دیٹ انکم. تو اس کے ساتھ بھی یہی ہو رہا ہے مگر دیٹ گریٹ سینس آف ہیومر کہ اس سے ملی تو اس نے کیا کہا اور اس سے ملی تو اس نے کیا کہا اینڈ ہر اون دا وے شی ٹاکس اباؤٹ ہر سیلف and then the Ravi way she bhi is hai. attracted to the Ravi and the Ravi is attracted, you know, وہ dynamics بھی اس میں چل رہے ہیں. But Tendulkar صاحب was very strange in his scripts. You know what he did in that play in the end? This girl gets raped. And then she says کہ چلو ہو تو گیا مگر اس طریقے سے مجھے ایک تجربہ مل گیا. That I experienced sex in some, which I thought was horrific. I could not bring myself to do that. میں نے کہا no woman in this world is ever going to say that. Yeah. And I actually then met Vijay Tendulkar صاحب. میری ملاقات ہوئی ان سے اور پھر ہم نے کیا کیا ہم نے وہ سینڈنگ کو چینج کر دیا. وہ آتی ہے انجی اینڈ میں آ کے کہتی ہے کہ میرے ساتھ مطلب جو کچھ ہوا مگر میں نے طے کیا ہے کہ کیا شادی ہی ہر عورت کی زندگی کا مقصد ہے. بیکاز شی اسٹارٹس آف بائی ان سرچ آف میرج آف اے ہسبینڈ نا. شادی واز ہر پرپز ان لائف بیکاز دیٹس واٹ یو ٹاٹ فرام دا ٹائم یو بورن کہ تم کو تو بس شادی ہی کرنی ہے. تو شی دین puts this question to the audience کہ is this the purpose of our life. She said اب میں سوچتی ہوں کہ شاید یہ میرا غلط کانسیپٹ تھا کہ کیا کہ ہر عورت کی زندگی کا اینڈ صرف یہی ہوئے کہ شادی کر لو. Why should I? آپ کا کیا خیال ہے؟ I mean then she asks him, she asks the Ravi and then the Ravi asks the audience. This is how we ended the play. And often we had a very interesting dialogue with the audience at the end of it. Wow. And once we had Benazir Bhutto sitting in the audience before she was married. My God. And so we said, Miss Benazir Bhutto is in the audience. Let's ask what she thinks about the institution of marriage. Oh my God. What happened And she then? came up on stage. Acha, ab is play, she came up on stage and she said, matlab unhone kuch is tarah ki baat ki ke this is also something, this is about 84-85 کی بات ہے یہ. And she said کہ بالکل صحیح کہا گیا ہے اس کھیل میں کہ شادی کوئی ضروری تھوڑی ہے کہ ہر عورت شادی کرے اور اس کی زندگی کا مقصد صرف یہ تو نہیں ہونا چاہیے کہ شادی ہی کرے. But very soon after that she got married. Well, عشق وہ بھی یہ اتنی زبردست ایک ہم نے آپ نے سارا. میں ایک چیز اور بتانا چاہتی ہوں بیکاز آئی تھنک دیٹ مائٹ بی آف انٹرسٹ ٹو یو اینڈ دیٹ کریڈٹ آئی گیو مائی پیرنٹس. یو نو یو وونٹ بلیو اٹ کلثوم کہ آئی ہیو سین, اب شاید لوگ نام بھی نہیں جانتے مگر ابھی جون فلورائٹ کی ڈیتھ ہوئی ہے. ہیو یو ہرڈ آف جون فلورائٹ؟ شی واز ون آف دا موسٹ famous stage actresses on UK stage, married to Laurence Olivier. I've seen Laurence Olivier on stage, I've seen Joan Plowright on stage, I've seen Maggie Smith on stage, I've seen Margot Fontaine dance, I've seen Rudolph Nureyev dance. مطلب you know یہ تھے standards ہمارے. ایسے لوگ جن کے بارے میں I mean who are now icons and big names in the world of theatre. And I think that makes a lot of difference. Because performing arts is something that you learn when you watch also. لوگ یہ چیز کو نہیں سمجھتے ہیں. اب جیسے ناپا میں نے 100 دفعہ شروع سے میں کہتی تھی بھائی ہم کھیل کر رہے ہیں آپ کے سامنے آرٹس کا, آپ کے اسٹوڈنٹس کیوں نہیں آتے ہیں دیکھنے کے لیے؟ نہیں آتے تھے دیکھنے کیونکہ ان کی فیکلٹی نہیں بھیجتی تھی ان کو. مطلب اسٹوڈنٹس خود سے تو شاید
ایک آدھ دکا آ بھی جائیں, مگر ایکچولی کام تھا ناپا کے فیکلٹی کا کہ وہ بھیجیں کہ بھی ٹھیک ہے آپ کو اچھا لگ رہا ہے یا نہیں اچھا لگ رہا ہے یا اچھا تھیٹر, مگر تھیٹر ہو رہا ہے کتنا کم ہوتا ہے اس شہر میں, اس ملک میں, تو جو بھی ہو رہا ہے اس کو جا کے دیکھیں آپ. This is how you will learn. This should have been part of the education of the every student. How to be an audience. Yeah, not to how to be an audience, to see theatre and to decide, is this the good theatre, is that bad theatre, what kind of theatre is this, یہ میں ایز اے ڈانسر آئی وڈ سے کہ اگر میں نے ڈانس ہوتے ہوئے نہیں دیکھا اسٹیج پہ تو میں کیا سیکھوں گی. اٹ از, اور کرتے ہوئے اگر میں نہیں سیکھوں گی تو کیسے سیکھوں گی. صرف سیکھنا مقصد نہیں, اس کو کرنا مقصد ہے, اس کو دیکھنا مقصد ہے. اٹ از پارٹ آف دا ایجوکیشن آف ایوری تھیٹر اسٹوڈنٹ. میرا خود بھی تعلق ناپا سے ہے, سو میں اس حوالے سے 2 باتیں کہہ سکتی ہوں کہ ایک تو یہ کہ بہت فاش غلطی ہے کہ ناپا کا, چاہے وہ میں جب اسٹوڈنٹ تھی اور یا بعد کو وہاں پڑھایا, دونوں حیثیتوں میں کہ کھیل جا کے نہ دیکھے جائیں. بالکل, مگر یہ بھی تھا کہ دیکھے جائیں اور پھر آ کے کلاس میں ڈسکس کیے جائیں. ٹھیک ہے, آپ کرٹیسائز کرنا چاہتے ہیں, آپ ایک کریٹیکل انالیسس کریں اس اسکرپٹ کا, اس کی ایکٹنگ کا, اس کی ڈائریکشن کا, اس کے پورے پروڈکشن کا. دیٹ از ہاؤ یو ول لرن. مجھے صرف اس مد میں یہی کہنا تھا کہ مجھے اچھی طرح یاد ہے کہ اتنی ایک خاص قسم کی جو تھیٹر نیپا میں ہو رہی تھی, اس کی طرف اس قدر توجہ رہتی تھی کہ کبھی کبھی اس کی ذمہ داری ہمیں بھی لینی پڑے گی کہ ہم بھی نکل کر, میں ہم سے مراد یعنی میں تو دیکھتی رہی, مگر یہ بات سچ ہے کہ 90% جو اسٹوڈنٹس رہے ان کے اپنے بھی باعث بہت ہوتے تھے. اور میں یہ بھی خود سے تو نہیں ہوتے. میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ آپ کے تھیٹر کو دیکھنے میں ایک بہت بڑی جو اندرونی رکاوٹ آتی تھی یا آتی رہی ہوگی اور آتی رہے گی, وہ یہ ہے دیٹ آپ تو دکھتی رگ پر ہاتھ رکھ دیتی ہیں نا, آپ تو وہ بات کہہ رہی ہیں جو ان سے اپنے آئینے میں دیکھی بھی نہیں جا رہی. سو اگر آپ کلاس میں بیٹھے ہیں اور آپ 8 مرد ہیں اور 2 لڑکیاں بیٹھی ہیں اور آپ کو 5 ٹیچرز پڑھانے آتے ہیں, اس میں 1 خاتون ہے, سو وہ ایک خاتون کا تھیٹر دیکھنے کے لیے ان کے من میں کوئی ایسی خواہش پیدا نہیں ہوگی کہ وہ جائیں اور دیکھیں اور اس پر بات بھی کریں. سو یہ ایک سوسائٹل ریئیکشن بھی تھا, اور اس کا نقصان تھیٹر کی فضا جو گزشتہ پورے میں 20 سال میں اگر دیکھوں تو اس فضا کو نقصان ہوا ہے. اس قسم کے بالکل یوں گھوڑے کی جیسے باندھ کر ایک طریقہ تھیٹر میں بالکل سرنگ میں چلتے رہنا. آپ نے کہا کہ آپ ٹنڈولکر سے ملی بھی, وہ ملاقات کیا رہی؟ ہاں, تو بڑا مزہ, بیکاز آئی واز کائنڈ آف کوائٹ اسکیئرڈ. میں ڈری ہوئی تھی کہ یہ پتہ نہیں کیا کہیں گے. ان کو پتہ تھا کہ ہم نے پاکستان میں ان کا کھیل کیا ہے. ہاں, کیونکہ ہم نے کسی نہ کسی طرح سے ان تک بات پہنچوائی تھی کہ ہم پاکستان میں یہ کر رہے ہیں, مگر ان کو یہ نہیں پتا تھا کہ ہم نے کس طریقے سے کیا ہے اور کیا تبدیلیاں اس میں لائیں. بٹ ایکچولی ہی ہیڈ نو آبجیکشن ٹو اٹ. ہی سیڈ دیکھو ہم نے تو لکھا ہے, اب جو کر رہا ہے اس کو اس کی مرضی ہے, اس کو کیسے کرے. سو دیٹ واز ویری جنرس آف ہارٹ. کیونکہ پلے رائٹس اتنی فراغ دلی کا مظاہرہ نہیں کرتے. ہاں, کوئی بھی آرٹسٹ نہیں کرتا. اسی طرح سے جیسے ایک دفعہ میں نے بہت پہلے فیض صاحب کی شاعری پہ ایک ڈانس کیا, کوریوگراف کیا اور کر دیا, اور کرتی رہی کافی عرصے تک. پھر میری فیض صاحب سے ملاقات ہوئی اسلم اظہر کے گھر پہ, بائی دا وے. تو اب میں بہت ڈری ہوئی تھی کہ یہ مجھے کہیں گے کہ تم نے ہم سے پوچھے بغیر کیسے کر لیا. سو ہی ڈنٹ سے اینی تھنگ ٹو می. خوب ادھر ادھر کی بات ہوتی رہی. جب وہ جانے لگے تو میں ان کے پاس گئی اور میں نے کہا کہ میں آپ سے یہ کہنا چاہتی ہوں کہ میں ڈر رہی ہوں کہتے ہوئے, مگر میں نے آپ کی شاعری پہ رقص کیا اور آپ کی اجازت کے بغیر. یو نو واٹ ہز آنسر واز, ہم نے تو شاعری کر دی, آپ نے رقص کیا ہے, وہ شاعری آپ کی ہو گئی. ارے واہ, کیا بات. سو بڑے لوگ ایسے ہوتے ہیں, اینڈ دس از I think this is art. I think وہ آنر بھی when you bring it to the public, آپ کو آنر بھی کرے تھے شاید.
हाँ, he did, and he शायद वो also ये बात said, किसी और को ना कहते. नहीं, I don't know, I think उन्होंने बल्कि ये भी कहा, मतलब कहा कि मुझे कई दफ़ा लोग बोलते हैं कि वो इकबाल बानो वाली गज़ल सुना दीजिए या फरीदा खान. The people, you know, that's how his work got promoted also, na, मतलब ये तो this is how it links up together, and he was very cool about it. मतलब उनको कोई वो नहीं था, बल्कि उन्होंने ये भी कहा कि हमने सुना वैसे कि तुमने अच्छा काम किया है. So I was so thrilled. मतलब मैंने कहा कि I didn't. This is it. You see, I think great artists and great art is something that अगर आपने लिख दिया है तो वो जो पढ़ रहा उसी का हो गया. Because that पढ़ने वाला will take it in the way he or she understands it. मतलब ये जो लिख के वो किस भी मूड में उन्होंने लिखा, उनका क्या मतलब था, मगर मैंने जब पढ़ा तो मुझे ये चीज़ लगी. हाँ, तो तेंदुलकर साहब डिड नॉट माइंड एट ऑल. ही डिड नॉट माइंड. ही सेड, क्यों तुमने ऐसा किया? क्या? मैंने कहा क्योंकि मैं नहीं समझती कि कोई औरत ये बात कर सकती है कि रेप इज़ समथिंग दैट इज़ वन वे टू हैव सेक्स. बिल्कुल. मैंने जब वो खेल पढ़ा था तो मैं हैरान रह गई, है ना. मेरी एक्टिंग ट्रेनिंग में एक खेल ये भी था, मगर उसके इख्तिताम से मतलब हमने फर्स्ट एक्ट तक ही खेला था उसे. और ये बात हमारी क्लास में डिस्कस हुई और मुझे याद है कि सिर्फ फर्स्ट एक्ट खेला. हमने सिर्फ उस वक्त फर्स्ट एक्ट खेला क्योंकि हमारी बहुत बड़ी कास्ट थी स्टूडेंट्स की. और मुझे ये याद है कि हमने ये बात हमारी क्लास में ये डिस्कस हो रही थी कि ये खेल कैसे पहली बार यहाँ खेला गया था. और हम बीइंग ए फीमेल वी रियली felt this is a little odd. I know. Just strangely, you know, you're saying this, but you know, Tendulkar said to me that nobody in India ever said this. What आपने बदला है, मगर हिंदुस्तान में तो ये लाखों दफ़ा हुआ है, कभी किसी ने नहीं तब्दील किया. तो वो तो इस तरह से है कि भाई कोई चीज़ लिखी हुई है और कोई कर रहा है, they feel that they have to be loyal to the writer. और फिर उनके यहाँ जो विमेन लिब का एक यलगार बाद में आया. मगर वो जो एक उबाल है, मुझे ऐसा लगता है हिंदुस्तान के माशरे में अगर आप 50-60 की दहाइयों को देखते चलें तो वो पैदा हो रही थी, वो बातें वो कर ही रहे थे कुछ ना कुछ. तो ये बात भी है कि उनके यहाँ लिखारी के हवाले से एक खास अदब और आदाब का. हाँ, रिस्पेक्ट है कि भाई द राइटर इज रिटन दिस, सो वी हैव टू डू इट द वे ही हैज सेड, ही और शी व्हाटएवर. मगर मैं तो समझती हूँ कि it is up to the person who is doing it. अब जैसे हमने गॉडो किया, मैं आ रही थी उसी के ऊपर. और कि आपकी ने तो बाकायदा लिखा कि भाई ये प्ले सिर्फ मर्द करेंगे. जी बिल्कुल. मैं उसी पे आ रही थी अभी कि आपने उसको कैसे इंटरप्रेट किया, क्या हुआ. और रिव्यूज़ मुझे याद है, लेकिन मैं छोटी सी एक आप सबके लिए कहती चलूँ कि ये बहुत बड़ा खेल है. लायानी अदब से निकले हुए आप ये ज़रा सी टेक्निकल हो जाएगी कॉन्वर्सेशन, इसको मैं हल्का करके बस कहूँ कि एक ऐसे खेल के बारे में हम बात कर रहे हैं जो मेरा ख़्याल है कि 2006 में आपने इसको खेला था. और ये जो इसके ड्रामा निगार थे उन्होंने ये कहा था, जैसे शीमा जी ने अभी बताया, कि ये सिर्फ मर्दों के ही खेले जाने, क्योंकि उसके अंदर उनकी बीमारियों के भी तस्करे हैं जो सिर्फ किसी मर्द को ही हो सकते हैं. And I remember that having that review कि शीमा किरमानी played Waiting for Godot and she was part of the cast. Yeah. So now I want you to speak about it कि ये in fact, ये एक not only was I part of the cast, but अब उस cast में 5 मर्द हैं. जी है ना. जी मतलब 2 वो ट्रैम्प्स हैं, एक वो कुली है, एक उसका ओनर है और एक बच्चा है जो आता है. 5 मेल्स इन दैट कास्ट. हमने जो किया तो हमने 3 women and 2 men only. And I really enjoyed that aspect of it because I think कि उसमें क्या होता है कि जो दो लोग जो इंतज़ार में हैं, हमारा नाम इंशा का इंतज़ार, इंशाल्लाह से हर चीज़ इज़ इंशाल्लाह, you know. तो मेल फीमेल डायनामिक्स उसमें आ जाते हैं. और फिर वो जो कुली है
it had to be a woman in my eyes. मतलब बिल्कुल। औरत ही है जो बोझ oppressed उठा रही है, है, yeah. जो बोझ उठा रही है हर किस्म का पूरी दुनिया का। और एंड समहाउ ये कितना ऐसा लग रहा है ये खेल शायद ऐसे ही लिखा जाना चाहिए था। I swear। और वो जो बच्चा आता है उनके, वो भी हमने बच्ची बनाई। तो कि वो और सवालात भी ऐसे थे कि अच्छा वो तुमको खाने को देते हैं, वो तुमको तंग तो नहीं करते हैं, मतलब so it started making sense. kind of it made sense. Yeah. हमारे जो नापा के हलकों में बहुत तामीरी डिस्कशंस हुए थे उस खेल के बाद कि ये क्या इस तरह खेल को people do this, huh? ऐसा भी हुआ क्योंकि रवैये यही होते हैं कि जब खेल को जैसा कहा गया है वैसे ही लिखा जाए, और अगर एक कहा गया है कि खेला नहीं जा सकता ये औरतों के साथ, तो फिर इस किस्म की ज़रूरत क्या है आखिर। और दूसरी तरफ हमने ये पॉइंट ऑफ व्यू भी देखे कि क्यों नहीं ऐसी आवाज़ें भी। तहरीक के खेलों के बारे में थोड़ा हमें बताइए कि कितने तबाज़ात थे, कितने ओरिजिनल थे, या क्या क्या उसकी किन नेचर की प्रोडक्शंस हुई। शुरू जो हमने किया थी, जो पहला खेल किया वो खुद ही लिखा, जैसे मैंने कहा औरतों की कहानियाँ। उसमें हमने कुछ इधर उधर से चीज़ें भी इकट्ठा करके ली, अमृता प्रीतम की कुछ कहानियाँ, कुछ अपनी कहानियाँ, कुछ और लोगों की, औरतों की कुछ कहानियाँ बना के किया। तो और उसके बाद हमने बहुत सारे खेल किए जो कि नॉट इन दी ऑडिटोरियम, मगर जिसे जो स्ट्रीट थिएटर जॉनर कहलाता है, सड़क पे नहीं कर रहे थे हम लोग, क्योंकि हम लोग की सारी ज़िंदगी मार्शल लॉज में गुजरी है, तो सड़क पे हम नहीं कर सकते थे खेल, मगर कंपाउंड्स में, हॉस्पिटल्स के कंपाउंड्स में, स्कूल्स, पब्लिक स्कूल्स मतलब पब्लिक गवर्नमेंट स्कूल्स के कंपाउंड्स में, जहाँ जहाँ खुली जगहें मिलें वहाँ पे परफॉर्म करते थे। शुरू में हमने बेसिकली पार्क्स में किया, नाज़िमाबाद के पार्क्स वगैरह में, और फिर कुछ कॉलेजेस के कंपाउंड्स में, स्कूलों के कंपाउंड में, और फिर आहिस्ता आहिस्ता हमने उसको इस तरह से एक्सपैंड किया कि हम कम्युनिटीज़ में, जैसे औरंगी के साथ, औरंगी पायलट प्रोजेक्ट के साथ मिल करके हमने उन इलाकों में किए, औरंगी के इलाकों में, क्योंकि वहाँ पे फिर जो लोकल कम्युनिटी थी वो मुनज़्ज़म हो जाती थी, क्या ये स्कूल के कंपाउंड में आप कर लें, और या तो ये हॉस्पिटल के कंपाउंड में कर लें। तो इस तरीके से वी वर कनेक्टिंग विद एट ग्रास रूट लेवल पीपल ना, मतलब और मकसद ये सारे नाटक करने का यही था कि एक डायलॉग लोगों के साथ, आम लोगों के साथ बनता चला जाए। सो इट वाज नॉट ओनली परफॉर्मेंस, इट वाज आल्सो पॉलिटिक्स, यू नो, एंड दैट हैज़ ऑलवेज, शुरू से ही एक तरह से हमारा रहा है कि हमारा जो आर्ट है, इट इज़ नॉट ओनली कि आप एंटरटेन हो रहे हैं, इट इज़ मीनिंगफुल, कोई एक्सचेंज हो रहा है, यू नो, वी आर स्पीकिंग टू यू, एंड हम अपने आइडियाज़ आपके सामने रख रहे हैं और आपसे आइडियाज़ ले रहे हैं, यानी एक रिश्ता सा बनता है। हाँ, एक रिश्ता बन रहा है, एंड दैट हैज़ बीन द वाज रिस्क इन्वॉल्व्ड। Risk was always involved, Yeah. because we मतलब देखो, even while doing plays which were in the auditoriums, risk was involved, because we were talking about 10 years of martial law governments. The 10-11 साल से कम तो कोई martial law government रही नहीं है ना, एक के बाद एक, और फिर ह्यूज सेंसरशिप होती थी उस ज़माने में। मैं बात कर रही हूँ कि हमने जब करना शुरू किया है लेट 1970s में, तहरीक ने काम शुरू किया, एक्चुअली मिड 1970s से, हाँ 76 वगैरह से, 1976 से बहुत सेंसरशिप होती थी। और एक तो वक्त आया कि हर स्क्रिप्ट आपको मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन में सबमिट करनी पड़ी, और वो हम लोगों के खेल, अब जैसे कि हमने किया खतीजा मस्तूर की याद में कुछ कहानियाँ उनकी लेकर की, उसमें इस किस्म की सेंसरशिप थी कि जो डायरेक्शन लिखा हुआ होता है स्क्रिप्ट में, not the dialogue or the story, even the direction, they would put a red line over, and I have those scripts कि वो लड़की बैठ के अपनी पिंडलियाँ खुजा रही है, जैसे ये इसको काट दिया, इस तरह का सेंसरशिप था। और कई हमारे प्लेस तो पास ही नहीं हुए मिनिस्ट्री ऑफ इंफॉर्मेशन से। एक का जिक्र ज़रूर करूँगी, उस खेल का नाम था, 2 खेल, एक तो ये जिन्हें लाहौर नहीं वे किया,
جب ہم نے وہ کھیل کیا، میں ہندوستان میں رہ کے آئی، میں وہاں پہ ڈانس سیکھنے گئی تھی، وہاں پہ میری حبیب تنویر صاحب سے ملاقات ہوئی، تو پھر میری ان سے بہت دوستی ہو گئی، میں ان کے پاس جا کے گھنٹوں دنوں دن بلکہ رات بھی گزار لیتی تھی، دنوں دن رہتی تھی. اس زمانے میں انہوں نے ایک وہاں پہ رائٹر تھے اصغر وجاہت نام سے، ان کا کھیل ان کے پاس آیا تو وہ کھیل کر رہے تھے. تو آئی واز دیئر تھرو آؤٹ دیٹ ریہرسلز آف دیٹ پلے، اور بڑے مجھے بہت اپیل کیا وہ کھیل، کیونکہ اٹ واز اباؤٹ فنڈامنٹلزم، کہ مذہب کو لوگوں نے پاکستان میں شروعات سے ہی کس طرح سے استعمال کیا ٹو ایکسپلوئٹ اینڈ ٹو کنٹرول پیپلز لائفز. اور یہ کھیل کا نام تھا جنہیں لاہور نہیں دیکھا. یہ لاہور میں سیٹ ہے جسٹ آفٹر پارٹیشن 1947 کے بعد کا. اس کھیل کی ہمیں اجازت ہی نہیں. اچھا، اس کھیل میں ایک تو یہ کہ ہم لوگ جو کھیل کر رہے تھے اس میں ہم لوگوں نے بہت انٹرسٹنگ ایکٹرز بھی بار بار ہمارے پاس آئے. جیسے خورشید شاہد سے ہم نے ایک کھیل کروایا، سلمان شاہد کی والدہ تھی. جی، کیا زبردست خاتون. ہم نے لورکا کا کھیل جو تھا ہاؤس آف برنارڈا البا، اس کو کیا تھا. تو برنارڈا البا کا رول انہوں نے کیا. پرفیکٹ کاسٹنگ. ہاں. جنہیں لاہور نہیں دیکھا میں جو مین کیریکٹر تھا وہ ایک ہندو عورت کا ہے جی، جو اس حویلی میں رہ جاتی ہے. شی سیز میں تو کہیں نہیں جا رہی، یہ تو میرا گھر ہے، یہ میرا ملک ہے، میں یہیں رہوں گی. وہ پہلی دفعہ جب ہم نے کیا تو اندو مٹھا ایک ڈانسر تھی، لاہور میں رہتی تھیں، وہ آئیں کرنے کے لیے. سو وی ورکڈ ود اے لاٹ آف تحریک نے بہت سارے ایکٹرس کو ٹرین بھی کیا اس دوران. 50 سال ہو رہے ہیں تقریباً ہم کو. تو پیپل لائک احتشام جو کہ ابھی اتنے ویل نون ہے، پیپل لائک سیف حسن، یاسمین اسماعیل نے ہمارے ساتھ کام کیا، بدو خلیل نے ہمارے ساتھ کام کیا، روبینہ قریشی نے ہمارے ساتھ کام کیا، مہوش فاروقی، وہ بیچاری شی از پاسڈ اوے، راشد فاروقی نے شروعاتی ہمارے ساتھ کیا. احتشام نے بھی، یہ سب لوگوں نے شروعات اپنی ایکٹنگ کی ہمارے ساتھ کی ہیں، اور کئی سال تک لگے رہے ہمارے ساتھ. سلیم معراج I was about to say. اور یہ سب اپنا یہ کتنے پیارے اور خاص نام ہے ہماری انڈسٹری کے لیے، بالکل، جو آپ کی نرسری سے. اور یہ دیکھو تو یہ اس پلے کو پاس ہی نہیں ہوا، سنس وی ور ناٹ الاؤڈ ٹو ڈو اٹ. اب پھر کیا ہوا کہ گوتھے انسٹیٹیوٹ نے کہا ہماری جگہ پہ کر لو، وی ہیو ڈپلومیٹک امیونٹی. تو ہم نے وہاں پہ 3 دن کا سوچا تھا کرنے. وی ہیڈ ڈیڈ اٹ فار اباؤٹ 15 nights. واو. بیکاز وین یو بین سم تھنگ تو لوگوں کو اور زیادہ دلچسپی اور جستجو کہ یہ کیا ہے جس میں بین ہوا ہے. ہاں، اور خیر وہ اسپیس چھوٹی تھی، آڈینس کم ہوتا تھا. اس طرح سے پھر ایک کھیل ہم نے کیا جو کہ ہم نے بہت سارے اوریجنل کھیل، لوگوں کی کہانیاں، عورتوں کی کہانیاں، اپنی ایک کھیل ہم نے کیا جب یہاں پہ جو وائلنس ابھرا تھا نا ایک زمانے میں، ینگ لڑکے کس طرح سے خواہش ان کی یہ تھی کہ سماج بدلے، مگر وہ گئے تشدد وائلنس کی طرف، ہے نا. تو اس کھیل میں ہم یہ سوال اٹھانا چاہ رہے تھے کہ کیسے ایک اس کا پہلا سین مجھے ابھی تک یاد ہے کہ ایک چھوٹا لڑکا، چھوٹے سے مطلب ہے کہ 16-17 سال کا لڑکا ہم نے دکھایا کہ وہ کھیل رہا ہے میدان میں، اور دوسرے لڑکے وہاں سے کتا گزرتا ہے تو دوسرے لڑکے کتے پہ پتھر پھینکتے ہیں، جو کہ اتنا کامن سائٹ ہے نا ہمارے یہاں. اور یہ لڑکا رونے لگتا ہے. اینڈ دس بوائے دین اوور اے پیریڈ آف ٹائم بیکم سمبڈی جو دوسروں کو پکڑ کے ٹارچر کرتا تھا. جو کہ ہمارے یہاں ہونے لگا تھا. کراچی میں ایک زمانہ تھا نا، آپ سنتے تھے کہ گھٹنوں میں ڈرل لگا رہے ہیں، پتہ نہیں کیا کیا کر رہے ہیں اور جلا رہے ہیں وغیرہ وغیرہ. سو اٹ واز کویسچننگ، ایکسپلورنگ دس ایشو کہ ایک شخص بدل کیوں جاتا ہے، کہ لوگوں کو کیا ہو گیا اور کیسے بدل جاتے ہیں لوگ، تشدد کی طرف کیسے آ جاتے ہیں، ہاؤ ڈو دے بیکم وائلنٹ، یو نو. اس کھیل کی بھی اجازت نہیں ملی ہمیں کرنے کی. تو اس طرح سے وی faced all of these kind of things, and but I think that has made our experience richer and more exciting. اور یہ کہ اب ہم آہستہ آہستہ کیا ہوا کہ میرے خیال میں جس طرح کا کام ہم نے کیا تو لوگوں کی سمجھ میں آنے لگا کہ تھیٹر کے ذریعے
بہت کچھ کہا. سو پیپل دین اسٹارٹڈ تھنکنگ کہ اس کو ایک طرح سے میک اٹ اے ٹول ٹو گیو میسیجز. تو whether it's rights messages or whether it's messages about any kind of commercial venture, تو ہم obviously ہماری جو سوچ تھی we won't go towards that commercial ventures. مگر یہ کہ آپ یہ بات کر سکتے ہیں کہ why don't you educate girls, and یہ کہ why are there not enough health facilities for women. یہ سارے تو اس طرح کے کھیل ہم بنانے لگے. لوگ مطلب آئی ریممبر کہ ہم نے ایک بنایا کھیل, اس کا نام تھا میری زندگی کا سفر. تو وہ یہ ہے کہ 13 سال کی عمر میں اس لڑکی کی شادی کر دی گئی. مطلب پہلے تو یہ ہے کہ وہ اپنے گھر بھائی کے ساتھ کھیل رہی ہے میدان میں, تو اس کی ماں کہتی ہے اب تم کھیل نہیں سکتی بیکاز ناؤ شی از گاٹ ہر پیریڈز اینڈ ناؤ شی از بیکمنگ موونگ ان ٹو واٹ دے تھنک از اڈلٹہڈ, بٹ شی از اونلی 13. اس کی سمجھ میں ہی نہیں آتا کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے, مجھے درخت نہیں اب چڑھنے دے رہے, مجھے بھائی کے ساتھ کھیلنے نہیں دے رہے. اور پھر اس کو پتہ چلتا ہے اس کی شادی ہو گئی, اور پھر اسے پتہ چلتا ہے کہ اس کا شوہر اس کے پیٹ میں بچہ آ گیا, اور اس کا شوہر اسے کہہ رہا ہے کہ یہ کرو وہ کرو وغیرہ وغیرہ, یو نو. سو اٹ واز دا لائف آف این آرڈنری ینگ گرل. اینڈ دین وہ ساس کہہ رہی ہے کہ ہاسپٹل تو جانے کی ضرورت نہیں ہے, گھر پہ ہی پیدا کر لو بچہ. اور وہ ایک دائی کو لے آتے ہیں, اور وہ دائی کی وجہ سے اس کو انفیکشن ہو جاتا ہے, وہ ایکچولی مر جاتی ہے. تو یہ تھا اس کی زندگی کا سفر. یہ کھیل پتہ نہیں کتنی 100 دفعہ کیا ہے ان ہاسپٹل. اور کئی دفعہ ڈاکٹرز ہمیں کہتے ہیں کہ جو چیزیں اس کھیل کے ذریعے لوگ سمجھ رہے ہیں وہ ہمارے کنسلٹنسی سے میڈیکل ایڈوائز ہوتی ہے اس کے وہ نہیں اتنی سمجھ میں آتی جتنی وہی بات کے دل کو لگ رہی ہوتی ہے. تو اس طرح کی آپ نے یہ کھیلوں میں بھی کیا ایڈریس, مگر پھر آپ نے تو ایک ہسپتال بھی بنوا دیا. تو اور اس ہسپتال کے لیے ہم نے باہر جا کے بھی فنڈ ریزنگ کی. جی. اور خیر وہ تو دوسری بات ہے, another اسٹوری کہ وہاں پہ جب ہم باہر دیکھو یہ کھیل فسچولا کے بارے میں تھا, جو کہ ایک مرض ہو جاتا ہے لڑکیوں کو, عورتوں کو, اسپیشلی جب ان کے پاس اچھی فیسلٹی آبسٹیٹرک ڈلیوری کے وقت اچھی فیسلٹی نہیں ہوتی, انفیکشن وغیرہ. یو کین بلیو اٹ, ہم نے یہ گاؤں میں کیا ہے پاکستان میں, پشاور سے لے کے میرا خیال میں بلوچستان تک, چھوٹے چھوٹے شہروں میں ڈن اباؤٹ 500-600 پرفارمنس. امریکہ میں جب کیا تو میڈیکل ڈاکٹرز ور ان دی آڈینس. دے سیڈ اوہ یہ تو بہت بےہودہ ہے. ڈونٹ ٹیل می. I swear we were shocked. کیوں؟ Because how can you talk about a woman's biology, uterus and vagina کے بارے آپ بات کیسے کر سکتے ہیں ڈاکٹر سے. تو یہ سوچ ہے. یعنی ہماری سوسائٹی جو ہے وہ پھر ہم بہت زیادہ غلط پیکیجنگ کرتے ہیں ہمارے ذہنوں کے بارے میں. I think کہ ordinary پاکستانی انسان, man or woman, is not necessarily a fundamentalist. They are very open. ان کو نہیں ہے فنڈامنٹلزم تھوپا گیا ہے ان کے پر. اور آہستہ آہستہ مطلب یہ اب میں جو اپنی پی ایچ ڈی ریسرچ کر رہی ہوں نا کلثوم, آئی ایم ڈوئنگ مائی پی ایچ ڈی, تو میں ایک ابھی ہم سندھ گئے, رورل سندھ, تو آئی واز لوکنگ فار پیپل جو کہ generations of musicians who've now not teaching their children. This is what is happening in Pakistan. What? ہاں, اب ہمارے اپنے استاد ضیاءالدین صاحب تھے, انہوں نے مجھے کہا کہ بی بی میرے بیٹے کو ویٹر لگوا دو. میں نے کہا ضیاءالدین صاحب آپ کیا بات کر رہے ہیں, you are from a lineage of sitarists, music. This is so sad. So he said, نہ ہمیں پیسہ ملا نہ عزت ملی, تو ہم اپنے بیٹے کو کیا سکھائیں. So painful. تو یہ ضرور آپ کی ریسرچ کس بارے میں؟ سو اسی چیز کے بارے میں. ویئر ہیز آل آف دس گون, ویئر از آور ہیریٹیج گون, ویئر از دا رچ اسپیشلی فوکسڈ ان سندھ, کیونکہ یہاں کا ہمیشہ تھا اتنا رچ کلچر. تو یہ ایک آدمی ملا جو اس نے بہت 2 گھنٹوں لگے مجھے اسے یہ ڈریگن کرنے کے. وہ شروع میں وہاں ناچتا تھا, مطلب ایز اے اسمال بوائے ہی واز ٹرینڈ ٹو ڈانس. اور وہاں پہ یہ ایک وہ تھی ایک طریقہ تھا کہ
لڑکوں کو ڈانس کرنا سکھاتے تھے تاکہ وہ شادیوں میں یا بچوں کی پیدائش پہ وغیرہ جا کے ڈانس کریں. مگر اس سیٹ کے اب تو میں کہتے ہوئے ڈرتا ہوں کیونکہ مدرسہ کلچر ہیز ڈسٹرائڈ سو مچ اینڈ براٹ دیز آئیڈیاز کہ یہ تو سنفل چیز ہے, یہ تو ان اسلامک چیز ہے. تو اب وہ نہیں کر رہے اور نہ اپنے بچوں کو وہ سکھا رہے ہیں. اینڈ وائل دس از سم تھنگ دیٹ اس کے دادا پر دادا کرتے آئے. ارے کلچر کتنا ضروری ہے ہماری پوری شناخت کے لیے, اور کسی کو احساس نہیں اس کا. اور آئی تھنک آرٹسٹس کو بہت ضروری ہوتا ہے, مطلب یو نو ٹو بی روٹیڈ ان دیئر کلچر. یا بیکاز یو نو وین یو وانٹ ٹو ڈو سم پروڈکشن, اس کو آپ اگر میوزیکل بنا رہے ہیں یا اس میں موومنٹ ہے, واٹ آر یور سورسز؟ یور فوک ڈانسز, یور فوک میوزک, یور کلاسیکل ڈانس, یور شیما کلاسیکل جی, میوزک. ہم نے تو لڑائی صحیح سے نہیں لڑی, اس کا مطلب ہم نے لڑی کہا. میں دیکھ رہی ہوں اس تمام گفتگو میں آپ کے اندر جتنی توانائی ہے وہ شاید اسی وجہ سے ہے کہ آپ نے پوری جو سماج کی تکلیف ہے اس کو ایک نقطہ بنا کے اپنے جگر میں رکھا ہوا ہے. اتنا ذہنی طور پر, مطلب دیکھو, میں یہ نہیں کہوں گی کہ میں کسی اور کے لیے یہ کام کر رہی ہوں, میں تو اپنے لیے کر رہی ہوں بیکاز اٹ گیوز می ہیپینیس. جی, وہ آپ کے وجود کا درد ہے, باہر کا ہے نہیں. اب اسی سے میں تھوڑا ایک اور پڑاؤ میں جا رہی ہوں. اتنی بیدار ذہن ہے آپ, اتنی کیا بیدار ذہن, آپ کا جاگتا اور یہ کہ ہم لوگوں کی زبان کتنی خراب ہو گئی ہے نا. مطلب اردو بول رہے ہیں, بیچ میں 10,000 الفاظ انگریزی کے استعمال کر رہے ہیں, انگریزی بول رہے ہیں, بیچ میں 20,000 الفاظ اردو کے, نہ یہاں کے رہے نہ وہاں کے رہے. سو میں جاننا چاہتی ہوں کہ ایسا ذہن اور ایسی قوت اور ایسی زبان جو آپ کو اللہ نے دی, جس میں قوت ہے, جس میں سچائی ہے, جو رکاوٹ کے سامنے ایک اس رکاوٹ کے لیے رکاوٹ بن جائے, اور پھر ایک خاتون. سو آپ کی بارے میں اس حوالے سے لوگ جاننا بہت چاہتے ہیں, جرات نہیں کر پاتے, پر میں تھوڑی سی کیا جاننا چاہیں گے آپ؟ میں ایک گنجائش پیدا کرتے ہوئے پوچھنا چاہتی ہوں کہ اس مزاج نے آپ کی جو ازدواجی زندگی ہے اس کے اندر کیا جل تھل پیدا کی یا نہیں کی, وہ کیا معاملات رہے ہوں گے؟ یا نہیں, اس کی وجہ سے تو میرے خیال میں کوئی مسئلے مجھے اس نہیں طرح آئے. سے نہیں ہے. مطلب اس طرح سے آئے کہ بہت سے لوگ مجھے ناپسند کرتے ہیں, بہت سے لوگ کہتے ہیں یار یہ تو دیوانی ہے, پاگل ہے. تو آئی ایم ہیپی ود دیٹ, آئی ہیو نو پرابلم, بیکاز آئی تھنک آئی ایم آلسو دیوانہ اینڈ پاگل, اینڈ آئی تھنک دیوانہ پاگل لوگ بھی ہونے چاہیے سماج میں, کوئی حرج نہیں ہے اس میں. تو مجھے اس پہ تو کوئی اعتراض نہیں ہے. یہ بھی ہوتا ہے کہ میں نے بہت دفعہ اپنے کانوں سے ارے اس کے پاس نہ بیٹھو, وہ تو ڈانسر ہے. جو آپ کے پارٹنرز رہے, کیا ان کے ساتھ یہ معاملات کبھی آئے, کنزرویٹیو ایک اسٹریک یا ایک پریشر کے؟ نو, بیکاز مائی ریلیشنشپس ود سچ مین ہو ور ویری لبرل ان دیٹ سینس, اینڈ اوبیسلی مطلب ہو ہی نہیں سکتا تھا کہ میری تعلقات ایسے آدمی کے ساتھ بنے جو ان چیزوں کے خلاف ہوں. تو یہ یو نو یہ میری کبھی سمجھ میں نہیں آیا کہ ہاؤ کین یو ریلیٹ ود سمبڈی ہو از ٹوٹلی اگینسٹ یور پوائنٹ آف ویو. مگر یہ ہوتا ہے کہ میں سمجھتی ہوں کہ خاص دنیا بھر میں, اٹس ناٹ اونلی ان پاکستان, کہ وین اے وومن از ویری ووکل اینڈ مے بی کانفیڈنٹ آلسو, اینڈ unapologetic and and perhaps successful, تو اٹ از ڈیفیکلٹ فار مین ٹو ایکسیپٹ دیٹ. وہ اسمت چغتائی نے نہیں لکھا تھا کہ جب سروجنی نائڈو واز دس ویری فیمس پوئٹ ہو از نون ایز دا نائٹنگیل آف انڈیا, تو کہ جب ان کے شوہر کو انٹروڈیوس کیا جاتا تھا کہ دس از مسٹر نائڈو, دس از سروجنی نائڈوز ہسبینڈ, تو وہ بہت ان کو تکلیف ہوتی تھی. اب دیکھیے تو ظاہر ہے مطلب یہ مسئلہ ضرور ہوتا ہے میرے خیال میں ہم جیسی عورتوں کے لیے, کہ there is this sense of insecurity that men develop, کہ
the wife is maybe more successful Accepted. and ये कि भाई हम तो सारी औरतें दुनिया की are known as so and so, Mrs. so and so. So what does it matter if you are known as Mr. so and so, husband of so and so, you know? मगर वो बहुत तकलीफ दे हो जाती है बहुत सारे मर्दों के लिए. इस तरह की चीज़ें होती हैं. So how did you deal with that? No, you don't deal with it. They have to learn to deal with it. Wow. They have to deal with it. हम क्या deal करेंगे? हम ये कह सकते हैं भैया, you find out how you deal with it. You know, we've lived all our lives, centuries. Women have lived dealing with husbands who they've worked to make them successful. मतलब Madame Curie was never as well known. You know, और जो उसने डिस्कवर किया उसके शौहर के नाम और इस तरह के हज़ारों वो हैं. So I think men have to learn to deal with it, and I think men have to change. And I think मैं जो बात कहना चाहूँगी कि पाकिस्तान में औरतें are much intellectually and ideologically much more advanced than men are. آپ व्यूअर्س को अगर ये पॉडकास्ट पसंद आया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब टू दिस चैनल, क्योंकि आप दैट इज़ what is most important to increase our viewership and our audience. Thank you.